بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے سٹیج پر تشریف فرما ہمارے بزرگ عظیم سیاسی رہنما جن کو پورا پاکستان جانتا ہے جناب حافظ غلام محی الدین صاحب قربان نائب جیسی شخصیت پر عمر نہ جائے وہ بھی کم ہے اسی سٹیج پر تشریف فرما حلقہ این اے 128 کے امیدوار برائے قومی اسمبلی جناب عدیل غلام محی الدین صاحب دیگر سٹیج پر بیٹھے معزز مکرم اور یہ پنڈال میں عوام کا ٹھاٹھے مارتا ہوں سمندر میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں السلام علیکم رحمت اللہ برکاتہ عدیل آگیا مدان چھے عدیل آگیا مدان چھے عدیل آگیا مدان چھے اور میری بہنوں دو منٹ میری بات سنے اور میں سٹیج چھوڑ دوں گا کیا خوب کہا شاعر نے اٹھو مری غریبوں کی دنیا کو جگا دو کاکے عمرہ کے سر سے دیواری کو ہلا دو ہم آپ کو جگانے کے لیے آئے اہل عشرا مبارک ہو آپ کو آپ نے تاریخی استقبال کیا ملک پاکستان کا وزیر اعظم بلال بھٹو صاحب آ رہے ہیں انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کے فضل و کرم سے یہ عرش پہ فیصلہ ہو چکا ہے فرش پہ آپ نے 8 فروری کو رسم کل ادا کرنا ہے ٹھکو ٹھک مورا تیر سے ٹھکو ٹھک انشاءاللہ تعالی ایسا انقلاب پاکستان میں آنے لگا ہے اور صوبہ پنجاب میں آنے لگا ہے جس کی قیادت میں آنے لگا ہے قربان تمہارا حافظ غلام محی الدین صاحب جیسی شخصیت میں ان کی قیادت میں انقلاب آنے لگا ہے انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے پورے پاکستان سے تیروں کی بارش ہوگی لاہور میں تیروں کی بارش ہوگی ٹھک ٹھک مورا انشاءاللہ تعالی عوام تیر پر